आपका? मोहम्मद शाहजहां। माशाल्लाह, आप उस किसे कहते हैं? औजु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। से मिले तो सलाम कैसे करेंगे? अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इल्म हासिल करने के दुआ اللهم إني أسألك علما نافعا. بسم الله. حرج سے کام کو شروع کرتے وقت کیا پڑھے؟ بسم الله الرحمن الرحيم. کوئی نعمت حاصل ہو تو کیا کہیں گے؟ الحمد لله. آنے کے بعد کی دعا؟ الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمين. چھینک آنے پر کیا کہیں گے؟ الحمد لله. کوئی کچھ دے یا اچھا سلوک کرے تو کیا کہیں گے؟ جزاك الله خيرا. کوئی مسلمان سلام کرے تو جواب کیسے دیں گے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سونے سے پہلے کی دعا سنائیے. اللهم بسمك اموت واحيا واحيا واحيا. نیچے اترتے ہوئے کیا پڑھیں گے؟ سبحان اللہ. اوپر اللہ اکبر. پینے کے بعد کی دعا یاد ہے؟ جی. اللهم بارك لنا فيه وجرنا منه. لا إله إلا الله محمد رسول الله. کون ہو؟ ہم مسلمان ہیں. ہمارا مذہب کیا ہے؟ ہمارا مذہب اسلام ہے. اسلام کیا سکھاتا ہے؟ اسلام سکھاتا ہے کہ اللہ ایک ہے، وہی عبادت لائق ہے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اس کے رسول ہیں. آنکھ ہاتھ ہمیں اللہ نے دیے ہیں. ہمارے نبی کا نام کیا ہے؟ ہمارا پیارا نبی کا نام صلی اللہ علیہ وسلم ہے. کیا ہے؟ کیا ہے بچوں؟ ہمارے پیارے نبی کا نام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. عربی، پیلے رنگ کو کیا کہتے ہیں عربی میں؟ اصفر. لال کو؟ احمر. نیلے کو؟ اجرق. ہرے کو؟ اخضر.